بسم الله الرحمن الرحيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء وسيد المرسلين وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم إنما يفتري الكذب الذين لا يؤمنون بآيات الله وأولئك هم الكاذبون ناظرین کرام اللہ مالک الملک نے ہم سب کو پیدا کیا اور پھر ہماری رشد و ہدایت کے لیے سرتاج رسول محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کو مبعوث فرمایا سرتاج رسول محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی ذات اقدس جو بعثت سے پہلے بھی صادق اور امین کے لقب سے پکاری جاتی تھی ان پہ نازل ہونے والا قرآن اس حقیقت کو بیان کر رہا ہے انما یفتری الکذب جھوٹ گھڑنا ان لوگوں کی عادت ہے الذین لا یؤمنون بآیات اللہ جو اللہ کی آیات پر ایمان نہیں لاتے وَأُولَئِكَ هُمُ الْكَاذِبُونَ یہی آیات کو سننے اور پڑھنے کے بعد پھر بھی اپنے پاس سے باتیں گھڑ لیتے ہیں یہی لوگ جھوٹے ہیں آج ہماری گفتگو کا محور ہوگا جھوٹ اور اس کی خطورت جھوٹ اور اس کی ہولناکیاں عربی زبان میں الکذب کا مطلب ہے جھوٹ بولنا جان بوجھ کر غلط خبر دینا عربی زبان میں کذبت العین جب استعمال کیا جائے تو اس کا مطلب ہوتا ہے آنکھ کا دھوکہ دینا ایک مسلمان جھوٹ بول کر دوسرے مسلمان کو دھوکہ دینا چاہتا ہے جبکہ دھوکہ دینا یہ مسلمان کی صفت نہیں یہ منافقین کی صفت میں سے ہے کذبہ جب استعمال کیا جائے اس کا مطلب ہوتا ہے دروغ بیانی کا الزام لگانا جب جھوٹا جھوٹ بولتا ہے تو المرء یقیس علی نفسی ہر شخص اپنے آپ پہ ہی دوسروں کو قیاس کرتا ہے وہ دوسروں پر بھی جھوٹا ہونے کا الزام لگاتا ہے اکذبہ جب استعمال ہو اس کا مطلب ہوتا ہے جھوٹ پر آمادہ کرنا جھوٹ بولنے والا چونکہ فطرت کے اصولوں کی مخالفت کرتا ہے اب اس مخالفت کی وجہ سے اسے اکیلا رہ جانے کا خطرہ جو لاحق ہوتا ہے ان خطرات سے دور ہونے کے لیے اور اپنے ساتھی تیار کرنے کے لیے وہ دوسروں کو بھی جھوٹ پر آمادہ کرتا ہے عربی زبان میں التکاذیب جھوٹی لغو اور باطل گفتگو اور باتوں کو کہا جاتا ہے جھوٹ حقیقت میں باطل چیز ہے لغویات میں سے ہے اور فضول گفتگو ہے
اس لیے ابن حجر عسقلانی رحمت اللہ علیہ جھوٹ کے متعلق لکھتے ہیں الکذب هو الاخبار بالشیء على خلاف ما هو علیہ سواء كان عمدا ام خطأ سواء كان عمدا ام خطأ. جھوٹ کہتے ہیں هو الاخبار بالشیء على خلاف ما هو علیہ, خلاف حقیقت کسی چیز کے متعلق خبر دینا, خواہ انسان جان بوجھ کر ایسا کرے یا اتنی لاوبالی سے گفتگو کرتا ہے کہ اس کو پرواہ ہی نہیں کہ اس کی زبان سے سچ نکل رہا ہے کہ جھوٹ نکل رہا ہے. تو جھوٹ جس کے متعلق علی رضی اللہ تعالی عنہ فرماتے ہیں اعظم الخطایا عند اللہ اللسان الكذوب, سب سے بڑی غلطی جھوٹی زبان ہے. وشر الندامة ندامة يوم القيامة, انسان دنیاوی ندامتوں سے بچنے کے لیے جھوٹ بولتا ہے, لیکن سب سے بڑی ندامت اور سب سے بری ندامت قیامت کے دن کی ندامت ہے, جب یہ جھوٹ ساری کائنات کے سامنے کھل جائے گا. اللہ ہم سب کو اس سے محفوظ فرمائے. جھوٹ کی قباحتوں کو بیان کرتے ہوئے, اس کی ہولناکیوں کو بیان کرتے ہوئے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے اپنی امت کے لیے چند پیغامات چھوڑے ہیں, جن میں سے چند کا تذکرہ آپ کے سامنے ہم رکھیں گے. سب سے پہلی بات, جھوٹ ایمان کے منافی ہے. ابو ہریرہ رضی اللہ تعالی عنہ سے مروی ہے, رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا آیت المنافق ثلاث, منافق کی تین نشانیاں ہیں, اذا حدث کذب, جب وہ بات کرتا ہے تو جھوٹ بولتا ہے, وَإِذَا وَعَدَ أَخْلَف, منافق جب وعدہ کرتا ہے تو وعدہ خلافی کرتا ہے, وَإِذَا اؤْتُمِنَ خَان, یہ منافق کی تیسری نشانی ہے کہ جب اس کے پاس امانت رکھی جائے تو وہ خیانت کرتا ہے. رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے ایک دوسری روایت میں یہاں تک فرما دیا ثلاث من كن فيه فهو منافق وإن صام وصلى, تین خصلتیں اگر کسی شخص میں آ جائیں تو وہ منافق بن جاتا ہے, خواہ وہ نماز بھی پڑھتا ہو یا روزے بھی رکھتا ہو. وقال انی مسلم, اور اس بات کا دعویٰ بھی کرتا ہو کہ میں مسلمان ہوں. من, کون سا شخص, اذا حدث کذب, جو بات کرتا ہے تو جھوٹ بولتا ہے, واذا وعد اخلف, جب وعدہ خلافی کرتا ہے, جب وعدہ کرتا ہے تو وعدہ خلافی کرتا ہے, واذا اؤتمن خان, اور جب اس کے پاس امانت رکھی جائے تو وہ خیانت کرتا ہے. رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے ان دو حدیثوں میں جھوٹ منافق کی نشانی بیان کی ہے. مومن جھوٹ سے بچنے والا ہے اور جھوٹ اسی لیے ایمان کے منافی ہے. دوسری بات, جھوٹ انسانی اخلاق کا مخالف اور دشمن ہے. جھوٹ بولنے والے کا اخلاق کبھی بھی بلند نہیں ہو سکتا. احنف ابن قیس بیان کرتے ہیں لا مروءة للكذوب ولا سؤدد للبخيل ولا ورع للسيء الخلق, جھوٹے آدمی کی کوئی عزت نہیں ہے, کوئی مروت نہیں ہے, اور بخیل آدمی کبھی سردار نہیں بن سکتا. ولا ورع للسيء الخلق,
جس کا اخلاق اچھا نہیں وہ متقی اور پرہیزگار نہیں بن سکتا. اسی لیے عبد الرحمن ابن مہدی رحمہ اللہ رحمۃ واسعہ بیان کرتے ہیں, لا یکون الرجل اماما یقتدا به حتى يمسك عن بعض ما سمع. کوئی بھی شخص اس وقت تک مقتدا نہیں بن سکتا, اس وقت تک قائد نہیں بن سکتا جب تک سنی سنائی باتوں کو چھوڑ نہیں دیتا, کیونکہ سنی سنائی باتوں کو بھی مان لینا اور سنی سنائی بات کو آگے کر دینا یہ بھی ایک جھوٹ ہے. تیسری بات, جھوٹ انسانی ذلت کا سبب ہے. انسانی سوچ ہے کہ شاید میں جھوٹ بول کر عزت پالوں, لیکن جھوٹا انسان کبھی عزت نہیں پا سکتا. عمر رضی اللہ تعالی عنہ بیان کرتے ہیں, لَأَن يَضَعَنِ الصِّدْقُ وَقَلَّمَا يَضَعْ أَحَبُّ إِلَيَّ مِنْ أَن يَرْفَعَنِ الْكَذِبُ وَقَلَّمَا يَفْعَلْ. سچ بول کر بسا اوقات مجھے پستی دیکھنا یہ زیادہ پسند ہے کہ میں جھوٹ بول کر عزت حاصل کروں, بلندی حاصل کروں جو ہو نہیں سکتی, اور سچ بولنے والے کو وقتی طور پہ تو کوئی مشکل آ سکتی ہے لیکن فی نہایت المطاف آخر مالک الملک اس کو عزتوں سے ہی نوازتے ہیں. اس لیے امام احمد بن حنبل رحمت اللہ علیہ فرمایا کرتے تھے, الكذب لا يصلح منه جد ولا هزل. جھوٹ جائز نہیں ہے, خواہ انسان مذاق کرتے ہوئے جھوٹ بولے یا قصدن اور عمدن جھوٹ بولے, دونوں شکلوں میں جھوٹ بولنا جائز نہیں ہے. چوتھی بات, جھوٹ ایک ایسا وصف ہے جس کو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم برداشت نہیں کرتے تھے, بلکہ یہ عمل آپ کی ناراضگی کا سبب بن جاتا. عائشہ رضی اللہ تعالی عنہ سے مروی ہے, كان اذا اطلع على احد من اهل بيته كذب كذبه لم يزل عنه معرضا حتى يحدث منه توبه. سرتاج رسول صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کو جب یہ پتہ چل جاتا کہ فلان شخص نے جھوٹ بولا ہے, اس وقت تک اس سے اعراض فرماتے جب تک اس سے توبہ نہ کروا لیتے. لیکن آج سوء اتفاق ہے, امت تربیت کی راہوں سے دور ہو چکی ہے, اور آج ایک فیکٹری کے ایڈمن اور مینیجر اپنی متحتی میں کام کرنے والوں سے زبردستی جھوٹ بلواتا ہے, اپنی سیٹ پہ بیٹھا بیٹھا کہہ دیتا ہے کھڑے ہو کے کہ جاؤ باہر کہہ دو کہ میرے باس اس وقت سیٹ پر نہیں ہے. بلکہ جھوٹ بول کر ٹالنے والے اس متحتی میں کام کرنے والے کو پرائز ملتا ہے کہ تو نے آج میری جان چھڑا دی, جبکہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم وہ اعراض فرمایا کرتے, ناراض ہو جاتے اس وقت تک جب تک اس سے توبہ نہ کروا دیتے. میری اللہ سے دعا ہے اللہ ہم سب کو جھوٹ جیسی مہلک بیماری سے محفوظ فرمائے. ناظرین کرام, ابھی چند لمحات کا وقفہ ہوگا, وقفے کے بعد ہم دوبارہ حاضر خدمت ہوں گے.